أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں بات کریں گے خواب کے اندر جوتا پہننے کے حوالے سے. حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, خواب میں جوتا پہننے سے مراد ہے کہ صاحب خواب خوبصورت لڑکی سے نکاح کرے گا. اگر دیکھے کہ اس نے نیا جوتا پاؤں میں ڈالا ہے تو دلیل ہے کہ شادی کرے گا یا پھر کوئی بھی کنیز خریدے گا. اگر دیکھے کہ دوسرے کا جوتا پاؤں میں ڈالا ہے تو دلیل ہے کہ بیوہ عورت سے شادی کرے گا. اگر دیکھے کہ جوتا جو پہنا ہے وہ سیاہ رنگ کا ہے تو اس کی اپنی بیوی سے لڑائی ہوگی. اگر دیکھے کہ سرخ ہے تو اس کی اپنی بیوی خوش باش اور عیش پسند ہوگی. اگر دیکھے کہ جوتا زرد رنگ کا ہے تو جس لڑکی سے شادی کرے گا وہ بیمار ہوگی. اگر سفید رنگ کا ہے تو خوبصورت عورت سے نکاح میں لائے گا. ناظرین, اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.